क्या महंगा होगा, क्या सस्ता, कितने टैक्स लगेंगे? 18,000 अरब से जायद का वफाकी बजट आज पेश किया जाएगा। कौमी असम्बली का इजलास कुछ देर बाद शुरू होगा। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब बजट ऐवान में पेश करेंगे। मुलाज़मीन की तनख्वाहों में 10 से 15% इजाफे की तजवीज़। छोटे मुलाजमीन को ज्यादा रिलीफ मिलेगा। दूध, दही, घी, कुकिंग ऑयल, चीनी, चाय की पत्ती, मशरूबात, बच्चों का दूध, चॉकलेट महंगी होने का इम्कान। कपड़े, साबुन, शैम्पू, हेयर कलर, मेकअप का सामान, कॉस्मेटिक्स, मसनूई जेवरात महंगी होने का इम्कान। पुरानी दरामदी गाड़ियां, बरामदगी मोबाइल और दरामदी खुराक भी महंगी होगी। तनख्वाहदार तबके पर मजीद बोझ डालने की तैयारी। IMF की शराइत पर इनकम टैक्स के स्लैब कम करने की तजवीज़। तनख्वाहदार तबके के लिए 3 से 5 लाख माहाना आमदन पर टैक्स 10% बढ़ाने की तजवीज़। इनकम टैक्स की ज़्यादा से ज़्यादा हद 35% से बढ़ाने की तजवीज़ ज़ेर गौर। इनकम टैक्स की ज़्यादा से ज़्यादा हद का इतलाक सालाना 60 लाख से ज़ायद आमदन पर होगा। हतमी फैसला आज वफाकी काबीना के इजलास में होगा। बजट में फाइलर पर 5 करोड़ की जायदाद खरीदने पर 3% टैक्स लगने का इम्कान। नॉन फाइलर के लिए टैक्स की शरह 6% और फाइलर के लिए 5 से 10 करोड़ की जायदाद पर 4% टैक्स लग सकता है, जबकि नॉन फाइलर के लिए टैक्स शरह 12% तय करने का इम्कान है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की ज़ेर सदारत पार्लिमानी पार्टी का इजलास। अरकान पार्लियामेंट बजट पर तजावीज़ देंगे। गुज़िश्ता रोज़ के इजलास में पीपल्स पार्टी अरकान ने बजट पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत नून लीग की पार्लिमानी पार्टी का इजलास। वज़ीर आज़म ने पार्लिमानी पार्टी को बजट के हवाले से एतमाद में लिया। वज़ीर आज़म ने कहा कि मुल्क को मुआशी मुश्किलात की मुंझधार से निकाल कर इस्तेहकाम की समत में लाए। अपनी सियासत को कुर्बान करके पाकिस्तान की मईशत को बचाया। मुल्क को दिवालिया करने के ख्वाब देखने वालों की साजिशें धरी की धरी रह गईं। बजट में जिस कदर हो सका आम आदमी को रिलीफ देंगे। मजदूर, किसान और तनख्वाहदार तबके के रिलीफ के लिए इकदाम करेंगे। दुनिया भर में जहाँ भी गया कर्ज की बजाय सरमायाकारी का कहा। और इस्लामाबाद में सरकारी मुलाजमीन का तनख्वाहों में इजाफे के लिए एहतजाज। सरकारी मुलाजमीन की बड़ी तादाद पार्लियामेंट हाउस के सामने मौजूद। मुलाजमीन ने शाहराए दस्तूर एक तरफ से मुकम्मल बंद कर दी। अपने मुतालबात के हक में मुजाहिरा। फाइनेंस बिल में सेल्स टैक्स छूट खत्म करने की तजवीज़। सेल्स टैक्स इस्तिस्ना खत्म करने से 550 अरब रुपए की इजाफी आमदन मतवक्के। इजाफी टैक्स हदफ पूरा करने के लिए सेल्स टैक्स की शरह मजीद 1% बढ़ने का इम्कान। ज़राई अशिया, बीजों, खाद, ट्रैक्टर और दीगर आलात पर सेल्स टैक्स की शरह बढ़ाई जाएगी। खुराक, अद्वियात, स्टेशनरी पर 10% तक सेल्स टैक्स आयद करने की तजवीज़। बजट में पेट्रोलियम मसनूआत पर 5% सेल टैक्स आयद हो सकता है, जिससे 550 अरब रुपए का रेवेन्यू मिलने की तवक्को है। महंगाई के बायस घर का बजट बुरी तरह मुतासिर हुआ। जिस शरह से महंगाई में इजाफा हुआ, बजट से कोई उम्मीद नहीं। अशियाए खुरोनोश की कीमतें कम होनी चाहिए। रिलीफ ना मिला तो किचन चलाना नामुमकिन हो जाएगा। घरेलू खवातीन महंगाई की मतवक्के नई लहर से खौफजदा। एवरेज फैमिली के यूज़ की जो चीज़ें हैं उनको इतना रीज़नेबल होना चाहिए कि एक फैमिली आराम से अपना खाना पीना कर सके। अल्लाह ताला बस इन्हें कोई दया दे, कोई सस्ती करे। घी, तेल ये इतना महंगा है, तो उम्मीद करते हैं कि अगला बजट जो आएगा वो सस्ता हो और हमारे घर का चूल्हा जले। आप ग्रोसरी करने जाते हो उसमें चेंजिंग है, आप सब्जी लेने आते हो उसमें चेंजिंग है। हाँ, आप उम्मीद ही कर सकते हैं कि अल्लाह करे कि बजट हमारे लिए अच्छा साबित हो। आज तक नहीं मिला तो अब आगे भी मुश्किल है कि आवाम को कोई रिलीफ मिले। मुस्लिम लीग नून ने पीपल्स पार्टी के बजट से मुतालिक तहफ़्फ़ुज़ात दूर कर दिए। पीपल्स पार्टी बजट के हक में वोट देगी। बजट के मामले पर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान मामला तय पा गए। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत बजट मंजूरी की हिकमत अमली के लिए मुस्लिम लीग नून की पार्लिमानी पार्टी का इजलास। नून लीग के अरकान को ईवान में हाज़िरी यकीनी बनाने की हिदायत। अपोजिशन के एहतजाज की सूरत में जवाबी हिकमत अमली पर गौर।
سنی اتحاد کونسل کا قومی اسمبلی کے بجٹ اجلاس میں بھرپور احتجاج کا فیصلہ بیرسٹر گوہر خان اور اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی زیر صدارت سنی اتحاد کونسل کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس بجٹ اجلاس سے متعلق حکمت عملی تیار چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر خان کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی مذاکرات کرنا چاہتی ہے سیاست میں کوئی دوست یا دشمن نہیں ہوتا امید ہے کہ مولانا فضل الرحمان ہمارے ساتھ ہوں گے مذاکرات ہم نے کہا ہے کہ ہم ڈائیلاگ کی طرف جانا چاہ رہے ہیں ڈائیلاگ کا کہنا ہے خان صاحب نے بہت پہلے کہا ہے ابھی صرف یہ کہ ہمارے پاس چونکہ اتحادی بھی ہے وہ اتحادی ایک پوائنٹ آؤٹ ٹیک اپ کرنا چاہتے ہیں تو ہم نہیں چاہتے کہ کسی کو روک جائے وہ اپنے انداز سے وہ آگے بڑھیں تو بہت بہتر ہے تو مولانا فضل الرحمان بھی چاہ رہے ہیں کہ گارنٹی ایسی دی جائے صاحب کے ساتھ ہماری بات چیت چل رہی ہے اور امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ وہ ہمارے ساتھ آن بورڈ ہوں گے بجٹ میں تو میں سمجھتا ہوں کہ ٹیکس کی بات ہو رہی ہے کل ہم نے فائنانس منسٹر صاحب کی بھی جو سنا ہے وہ یہی باتیں ہو رہی ہیں کہ ٹیکس اور لگائیں مزید ٹیکس لگانا عوام کے اوپر ظلم ہے پہلے ہی مہنگائی سے کمر ٹوٹ گئی ہے اور اب یہ جو اقدامات ہو رہے ہیں اس سے مزید نقصان جو ہے ہوگا فواد چودھری کہتے ہیں کہ بجٹ میں ٹیکس کی بات ہو رہی ہے وزیر خزانہ بھی کہتے ہیں کہ ٹیکس لگائیں مزید ٹیکس لگانا عوام پر ظلم ہے پہلے ہی مہنگائی سے لوگوں کی کمر ٹوٹ چکی اب جو اقدامات ہو رہے ہیں اس سے مزید نقصان ہوگا بجٹ حکومت بنا ہی نہیں رہی بجٹ تو آئی ایم ایف کے کہنے پہ بن رہا ہے آئی ایم ایف کا تیار کردہ ہے آئی ایم ایف تو اب بہت نچلی سطح پر جا کر مختلف ڈپارٹمنٹ سے اور مختلف اتھارٹیز سے رابطہ کر رہا ہے جو دھوکے بازی گندم کے سلسلے میں حکومت نے کی کہ پہلے کہا ہم گندم خریدیں گے پھر کہا سبسڈی دیں گے اب کہتے ہیں قرض دیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ ایک ہی شعبہ اگر بہتر چل رہا ہے اور اس شعبے میں بھی دھوکے بازی چل رہی ہے تو اس کا مطلب ہے آپ تو خود ہی چاہتے ہیں کہ کوئی چیز بھی آگے نہ بڑھ سکے حکومت کسی کی بھی ہو بجٹ آئی ایم ایف بناتا ہے ہر شعبے میں آئی ایم ایف کی دخل اندازی ہے آئی ایم ایف کے پہلے 23 پروگرام سے کچھ نہیں ہوا تو اب کیا ہوگا آمدنی کا 87% سود کی صورت میں ادا کیا جاتا ہے امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی پریس کانفرنس کہا گندم کے معاملے پر حکومت نے کسانوں کو دھوکہ دیا حکومت نے پہلے سبسڈی کا کہا اب کہا کہ قرض دیں گے وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت حکومتی اخراجات کم کرنے سے متعلق اجلاس حکومتی اخراجات کم کرنے کے حوالے سے قائم کمیٹی نے وزیراعظم کو ابتدائی رپورٹ پیش کر دی کمیٹی کی کچھ سرکاری اداروں کو بند کرنے کئی اداروں کو ضم کرنے اور کچھ اداروں کے صوبوں کو حوالے کرنے کی سفارش نئے بھرتی ہونے والے سرکاری ملازمین کے کنٹریبیوٹری پینشن کا نظام لانے کی سفارش سرکاری اداروں میں سروسز کی فراہمی کے لیے نجی شعبے کی خدمات لی جائیں وزیراعظم شہباز شریف نے کہا امید ہے کہ کمیٹی کی سفارشات سے قوم کے اربوں روپے کی بچت ہو سکے گی وزیراعظم کا اسلام آباد میں بین الاقوامی معیار کا قائد اعظم ہیلتھ ٹاور تعمیر کرنے کا اعلان ہیلتھ ٹاور میں بہترین معیار کے ہاسپٹلز کے علاوہ میڈیکل یونیورسٹی نرسنگ یونیورسٹی جدید ٹیکنالوجی سے آراستہ لیبارٹریز اور امراض کی تشخیص کے مراکز قائم کیے جائیں گے وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وزارت قومی صحت کے امور سے متعلق اہم جائزہ اجلاس ہیلتھ ٹاور کی پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت تعمیر کے حوالے سے فوری طور پر لاہ عمل تیار کرنے کی ہدایت وزیراعظم کا ملک میں پولیو کے نئے کیسز سامنے آنے پر تشویش کا اظہار تمام ملکی وسائل کو بروکار لاتے ہوئے اور شراکت داروں کی مدد سے ملک کے پولیو کے خاتمے کو یقینی بنانا ہوگا اسلام آباد کے بیوٹیفیکیشن پلان میں تاخیر وزیر داخلہ محسن نقوی کا نوٹس ممبر ماحولیات سی ڈی اے کو فوری طور پر تبدیل کرنے کا حکم کام میں تاخیر کسی صورت برداشت نہیں کام نہ کرنے والے افسران کی میری ٹیم میں کوئی جگہ نہیں وزیر داخلہ محسن نقوی ملک کے بیشتر علاقوں میں شدید گرمی کا راج دن کا درجہ حرارت 2 سے 4 سینٹی گریڈ معمول سے زیادہ لاہور میں پارہ 45 کو چھو گیا دن میں شدید گرمی موجودڑوں میں درجہ حرارت 48 دادو میں 47 کو چھونے کا امکان شام یا رات میں گلگت بلتستان اور بالائی خیبر پختونخوا میں بارش متوقع